जय, जय का मतलब क्या होता है? क्या मतलब होता है जय का? यीशु मसीह की जय, और जय का मतलब क्या होता है? कितने सालों से आप ये नारा लगा रहे हैं? हालेलुया का मतलब क्या होता है? यीशु की तारीफ हो, खुदावंद की तारीफ हो। जय का मतलब क्या होता है? जय का मतलब क्या होता है? यस, क्या? जय का मतलब फतह। यस, किसने बताया? ताजी तंजीला के लिए हम तालियां बजाएं। जय का मतलब होता है फतह। जब हम कहते हैं यीशु मसीह की जय, तो इसका मतलब होता है फतह, यीशु मसीह की फतह। हम यीशु की फतह का ऐलान करते हैं जो उसने मौत और कब्र पर फतह पाई है। हालेलुया। सो आइए हम आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं, और आज का कलाम बथेरों की जिंदगी के लिए बरकत का बायस होगा। आमीन। आज का कलाम बथेरों की इंकरेजमेंट का बायस होगा, और आज का कलाम हम में से बथेरों को उठाएगा। और आज हम जब इस कलाम को सुने तो हमने दो काम करने हैं। एक काम ये कि हमने खुदा की आवाज को सुनना है, और दूसरा काम ये कि हमने अपनी बरकत को देखना है, हमने खुदा के कामों को देखना है। पहला काम हमने सुनना है, दूसरा काम हमने देखना है। और आज के इस कलाम के वसीला से खुदा आपकी जिंदगी में कुछ करने को है। मेरा यकीन है आज की सुबह मैंने दुआ की है आपके लिए कि खुदा आज की सुबह आप में से बथेरों की जिंदगी के अंदर उस कसरत की बारिश को नाजिल करे। सो आइए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। पहली सलातीन की किताब, उसका 18वां बाब और उसकी 41वीं आयत से लेकर 42वीं आयत तक हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। Praise Jesus, hallelujah, glory to Jesus। लिखा है, फिर एलिया ने अखीयब से कहा, ऊपर चढ़ जा, खा और पी, क्योंकि कसरत की बारिश की आवाज है। Come on church, जोर से बोले जरा, क्योंकि कसरत की बारिश की आवाज है, क्योंकि कसरत की बारिश की आवाज है। सो अखीयब खाने पीने को ऊपर चला गया, और एलिया किरमल की चोटी पर चढ़ गया, और जमीन पर सरनगू होकर अपना मुंह अपने घुटनों के बीच कर लिया, और अपने खादिम से कहा, जरा ऊपर जाकर समुंदर की तरफ नजर तो कर। सो उसने ऊपर जाकर नजर की और कहा, वहां कुछ भी नहीं है। उसने कहा, फिर 7 बार जा, और 7वीं मर्तबा उसने कहा, देख एक छोटा सा बादल आदमी के हाथ के बराबर समुद्र में से उठा है। तब उसने कहा कि जा और अखीयब से कह कि अपने रथ तैयार करके नीचे उतर जा, ताकि बारिश तुझे रोक ना ले। और थोड़ी ही देर में आसमान घटा और आंधी से स्याह हो गया, और बड़ी बारिश हुई, और अखीयब सवार होकर यज़रीन को चला, और खुदावंद का हाथ एलिया पर था, और उसने अपनी कमर कस ली, और अखीयब के आगे आगे यज़रीन के मदखल तक दौड़ा चला गया। खुदा का कलाम पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम बरकत पाए। सारी जमात जोर से बोले आमीन। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। आप मेरे साथ हैं? कितने कलाम सुनने के लिए आए हैं? यस, आपने एक्टिव होना है, क्योंकि आज हमने 2 काम करने हैं इस मैसेज में। एक हमने सुनना है, और दूसरा हमने देखना है। आमीन।
پھر ایلیا نے اخیب سے کہا اوپر چڑھ جا، کھا اور پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی آواز ہے۔ ہمارا آج کا مضمون ہے کثرت کی بارش کی آواز۔ آپ کی چھوٹی سی شروعات بڑی برکتوں کا اعلان ہوگی، آپ کی چھوٹی سی کوشش بڑی برکتوں کا آغاز ہوگی۔ آج ہم اس بات پر غور کر رہے ہیں، your small beginning will be the beginning of the great blessings۔ آج میری دعا ہے آپ کے لیے کہ خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے۔ اور آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے خدا کے لیے کچھ کرنا چاہا، اپنی فیملی کے لیے کچھ کرنا چاہا، خدمت میں کچھ کرنا چاہا ہے، لیکن جب ہمیں اس طرح کے ریزلٹ نہیں ملے ہیں، ہمیں نتائج نہیں ملے ہیں، ہم ناکام ہو کر لوٹ آئے ہیں، جب ہماری مرضی کے مطابق ہمیں وہ نتائج نہیں ملتے، ہم اپنے خاندان میں کچھ کر رہے ہیں، ہم چرچ میں کچھ کر رہے ہیں، ہم خدمت میں کچھ کر رہے ہیں، جب ہمیں وہ رزلٹ، وہ نتائج نہیں ملتے ہیں، ہم گیو اپ کر دیتے ہیں، ہم حوصلہ چھوڑ دیتے ہیں، ہم بے دل ہو جاتے ہیں، ہم بے ہوشگی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ہم اس چیز سے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیتے ہیں۔ ہم ورشپ کرتے ہیں، ہم خدمت کرتے ہیں، ہم خاندان میں کچھ کرتے ہیں، جب نتائج نہیں ملتے ہم گیو اپ کرتے ہیں، ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ آج خدا آپ کو پیچھے ہٹنے کے لیے نہیں بلا رہا ہے، آج خدا آپ کو کچھ کرنے کے لیے بلا رہا ہے۔ آج خدا یہ نہیں چاہتا کہ نتائج آپ کی مرضی سے ہو، خدا یہ چاہتا ہے کہ نتائج خدا کی مرضی سے ہو، اور جب ہم خدا کی مرضی سے ان نتائج پر عمل کریں گے تو خدا ہمارے دامن کو برکتوں سے بھر دے گا۔ ہم پڑھ رہے تھے ایلیا نے اخیب سے کہا اوپر چلا جا اور جا کر کھا پی، کیونکہ میں بڑی کثرت کی آواز کو سنتا ہوں، بڑی کثرت کی بارش کی آواز کو میں سن رہا ہوں۔ خدا کا خادم کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کا خادم کہہ رہا ہے کہ میں بڑی کثرت کی بارش کی آواز کو سن رہا ہوں، اور بادشاہ کے سامنے کھڑا ہے، اور خدا کا خادم بادشاہ سے یہ کہہ رہا ہے، اور یہ اس وقت کہہ رہا ہے جب ملک کے اندر کال پڑا ہوا ہے، جب ملک کے اندر پانی نہیں ہے، جب ملک کے اندر لوگ مر رہے ہیں، جب ملک کے اندر جانور مر رہے ہیں، جب سب کچھ ناممکن ہوتا دکھائی دے رہا ہے، جب کچھ بھی نہیں ہے، جب وہاں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ 3 سال ایلیا نے دعا کی تھی، آسمان بند ہو گیا تھا، آج ایلیا ہی کہہ رہا ہے میں کثرت کی بارش کی آواز کو سن رہا ہوں۔ آپ سن رہے ہیں کثرت کی بارش کی آواز؟ آپ سن رہے ہیں کثرت کی بارش کی آواز؟ خدا کا خادم کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کا خادم ہمیں کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کا خادم اسرائیل سے کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کا خادم اسرائیل کے بادشاہ سے کیا کہہ رہا ہے؟ اور خدا کا خادم ایلیا آج ہم سے کیا کہہ رہا ہے؟ کثرت کی بارش کی آواز۔ آمین۔ 3 سال سے جانور مر رہے ہیں، مصیبتیں بڑھ رہی ہیں، پریشانیاں بڑھ رہی ہیں، ملک کے اندر کال ہے، اناج نہیں ہے، پریشانی ہے، نوکری نہیں ہے، فنانس نہیں ہے، پیسے نہیں ہے، ہمارے حالات بگڑتے جا رہے ہیں۔ ہم ڈے بائی ڈے ہمارے چرچ کے حالات بگڑ رہے ہیں، ہماری فیملی کے حالات بگڑ رہے ہیں، میری خدمت کے حالات بگڑ رہے ہیں، میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، میری مصیبتیں بڑھ رہی ہیں، ڈے بائی ڈے۔ لیکن آج خدا کا کلام یہ ہمیں سکھا رہا ہے کہ کثرت کی بارش کی آواز ہے، کثرت کی برکتوں کی آواز ہے۔ آج ہمارے حالات بدلنے جا رہے ہیں۔ ہاللویا۔ آپ سن رہے ہیں کثرت کی بارش کی آواز۔ پریز گلوری ٹو جیسس۔ 3 سال سے کلیسیا پریشان ہے،
3 سال سے ہم پریشانی کی حالت کے اندر ہیں، کتنے سال گزر چکے ہیں. خدا کا خادم آج کہہ رہا ہے کہ کثرت کی بارش کی آواز ہے. 3 سال سے کال پڑا ہوا ہے، 3 سال میری زندگی کو ہو گئے، 3 سال سے میری مشکلیں بڑھ رہی ہے، 3 سال سے اسرائیل کے اندر کال پڑا ہوا ہے، لوگوں کے بچے مر رہے ہیں، لوگ خود مر رہے ہیں، کوئی بھوک سے کوئی پیاس سے، لوگ تڑپ تڑپ کر مر رہے ہیں. 3 سال ہو گئے. کچھ لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب سے کرونا آیا ہے، یہ 2 سال ہوئے ہیں، میرا کاروبار، میری فیملی، میرا چرچ، میرے حالات ڈسٹرب ہو گئے ہیں. یاد رکھے کثرت کی بارش کی آواز ہے، کثرت کی برکت کی آواز ہے. آج اس آواز کو سن لیجیے. ہیلیلویا. اس نے کہا مجھے کثرت کی بارش کی آواز سنائی دے رہی ہے. خدا کا خادم کیا کر رہا ہے؟ آمین. یہ اس وقت کی بات وہ کر رہا ہے بارش کی، جب موسم بھی نہیں تھا، جب حالات بھی نہیں تھے. یہ اس وقت بات کر رہا ہے کہ میں کثرت کی بارش کی آواز سن رہا ہوں. اور آگے چل کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا نوکر کیا کہتا ہے؟ نو سر، بارش کا کوئی امکان نہیں ہے، برکت کا کوئی امکان نہیں ہے، معجزے کا کوئی امکان نہیں ہے. ایلیا کہتا ہے کہو جا پھر دیکھ کثرت کی بارش کی آواز ہے. یہ سال کی بات ہے جب کال ہے ملک کے اندر، پریشانی ہے زندگی کے اندر، ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا، ہمارے حالات کیسے بدلیں گے، ہماری زندگی کیسے بدلے گی، ہم کیسے آگے بڑھ پائیں گے. ڈے بائی ڈے ہم پیچھے ہوتے جا رہے ہیں. ہم اپنی کوششیں کرتے ہیں ہم آگے نکلیں، ہمارے حالات بدل جائیں، ہمیں اس طرح سے کچھ بلیسنگ مل جائے، ہمیں اس طرح سے بلیسنگ مل جائے. نو نو نو، جب تک خدا کی طرف سے برکت نہیں آتی، نہ ہماری محنت، نہ ہماری کوشش، نہ ہمارے کچھ بھی حربے فارمولے کام نہیں کرتے. لیکن جب خدا کا آسمان کھلتا ہے، خدا کی برکتیں بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہے. اور آج کثرت کی بارش کی آواز سنائی دے رہی ہے. ایلیا کیا کہہ رہا ہے؟ 3 سالوں سے جو کچھ نہیں ہوا آج وہ ہونے کو ہے. آمین. پچھلے 3 سالوں میں جو کچھ نہیں ہوا خدا اس سال میں کرنے کو ہے. اس سال تیری خوشیاں بڑھنے کو ہیں، اس سال تیری برکتیں بڑھنے کو ہیں، اس سال تیرے حضور معجزہ ہونے، تیرے دامن میں خدا معجزہ بڑھنے کو ہے. یہاں کوئی بے اولاد بیٹھا ہے، کوئی بے اولاد نہیں، خدا کا شکر ہے. نہیں تو وہ آج اپنے بچوں کی آواز کو سنتا ہے. یہاں کوئی ایسا شخص بیٹھا ہے، آج وہ اس چیز کی آواز کو سنتا ہے. آج کثرت کی بارش کی آواز ہے. آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہو رہے، آپ اپنے ٹھیک حالات کی آواز کو سن لیجیے. شنتا رابا کا مالا مرابا اندر ریبے شنتا رابا کا مالا اندر رابا شندے ریبے اندر ریبے شنتا رابا کا مالا مرابا اندر ریبے شنتا رابا کا مالا مرابا. آپ اپنی گود میں بیٹھے بچوں کو دیکھیں. بھائی اختر اپنے بچوں کی آواز کو آج سن لیں. آج اپنی معجزے کی آواز کو سن لیں، اپنی شفا کی آواز کو سن لیں. میری بہن اپنے بیٹوں کی آواز کو سن. تو نے اپنی بیٹیوں کی آواز کو سنا ہے، آج اپنے بیٹوں کی آواز کو سن لے. آج اپنے بیٹوں کی آواز کو بھی سن لے، آج اپنی برکت کی آواز کو بھی سن لے. کثرت کی بارش ہے، کثرت کی بارش ہے، کثرت کی برکت ہے، کثرت
گھر میں، تیری فیملی میں، تیرے گھر میں، تیری خدمت میں، تیرے چرچ میں آج خدا کا خادم ایلیا یہ کہہ رہا ہے کثرت کی بارش کی آواز ہے، کثرت کی برکتوں کی آواز ہے. Holy Spirit, thank you, thank you. آپ اس آواز کو سنیں، آج اس آواز کو سنیں، آپ اس آواز کو سنیں، آپ اس آواز کو سنیں، آپ اس آواز کو آج سنیں. آج اپنے حالات کو بہتر ہوتا سنیں. آج میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، آپ نے سننا بھی ہے اور آپ نے دیکھنا بھی ہے. آج آپ سنیں، کثرت کی بارش کی آواز ہے، کثرت کی برکت کی آواز ہے. اور کال ملک کے اندر ہے، وبا ملک کے اندر ہے، حالات بڑے خراب ہیں، کچھ بھی ہاتھ میں نہیں ہے. ہم کدھر جائیں، ہمارے ساتھ کیا ہو؟ حالات نے، لوگوں نے جو کچھ ہمارے ساتھ کیا ہے، آج بڑی برکت کی آواز تیرے لیے ہے. اس آواز کو سن لے. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. آپ خدا کی آواز کو سن رہے ہیں، آپ اس برکت کی آواز کو سن رہے ہیں. شندر ربا کامانا اندر بے شندر ربا اندر بے ربے. ہاللویا ہاللویا ہاللویا. اس سال خدا کچھ کرنے کو ہے. I know one thing, خدا کچھ کرنے کو ہے. آج کسی کی زندگی میں کچھ ہونے کو ہے. خدا کسی کے زندگی میں، خاندان میں خدا کچھ کرنے کو ہے. اوہ ہاللویا ہاللویا. آئے خدا کے خادم ایلیا کی اس بات پر ہم غور کریں. ہم سنیں کثرت کی بارش کی آواز. زور سے بولے کثرت کی بارش کی آواز. یس، کثرت کی برکتوں کی آواز ہے، حالات بدلنے کی آواز ہے، معجزات کی آواز ہے. یہ آواز جو خدا کا خادم ایلیا سن رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اب تیرا کال ختم ہونے کو ہے، اب اسرائیل کے حالات بدلنے کو ہے، اب تیری فیملی کے حالات بدلنے کو ہے. اب تو نے بہت آنسو بہا دیے ہیں، اب تیرے آنسوؤں کے خوش ہونے کا وقت آ گیا ہے. خدا تیرے آنسو پہنچنے کو ہے. تیری ناکامی کامیابی میں بدل جائے گی اور تیری برکت رستے میں ہے. Your blessing on the way, your blessing on the way, your blessing on the way, your blessing on the way. خدا آج کہہ رہے ہیں برکت کی آواز. ہاللویا ہاللویا. خدا ان دامنوں کو آج بھرنا چاہ رہے جو خالی ہے. اسرائیل خالی تھا، کال پڑا ہوا تھا، اور مرد خدا یہ کہہ رہا ہے کہ میں کثرت کی، حالات ہو یا نہ ہو، موسم بارش کا ہو یا نہ ہو، تیرے لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، لیکن تیرا خدا سارے موسموں میں سارے کام کر سکتا ہے. تیرا خدا تیرے لیے سب کچھ کر سکتا ہے. ایلیا یہ نہیں دیکھ رہا کہ ابھی تو برسات شروع نہیں ہوئی، ابھی تو موسم نہیں ہے. ایلیا کہہ رہے میں کثرت کی بارش کی آواز کو سن رہا ہوں. آج کئیوں کی زندگی میں خدا کچھ کر رہا ہے. بھائی جگیر، میں ایک بڑا اسٹوڈیو آپ کے لیے دیکھ رہا ہوں، میں ایک بڑی برکت آپ کے لیے دیکھ رہا ہوں. یس، خدا کا خادم ایلیا یہ کہہ رہا ہے. آج غور سے سنیں، بڑی کثرت کی بارش کی آواز. ایلیا کو یہ نہیں ہے موسم ہے یا نہیں، وہ جانتا ہے
ہمارے پاس کچھ ہے یا نہیں، ہمارے حالات میں کچھ ہے یا نہیں، ہم کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں، ہم کسی کو کچھ دے سکتے ہیں یا نہیں، ہم کسی سے کچھ لے سکتے ہیں یا نہیں۔ وہ جانتا ہے کہ کثرت کی برکت کی آواز، کثرت کی بارش کی آواز اسے سنائی دے رہی ہے۔ میں گرو کرتے دیکھ رہا ہوں اس کلیسیا کے اندر۔ آج میں کئیوں کو فیل کر سکتا ہوں خدا ان کے دلوں کو ہلا رہا ہے، خدا ان کو چھو رہا ہے، خدا کی پریزنس، خدا کی حضوری آج آپ کو چھو رہی ہے۔ آپ کی برکت کی آواز ہے، آپ سنیں، آپ سن سکتے ہیں۔ ایلیا سن رہا ہے، ایلیا سن رہا ہے، کہہ رہا ہے بادشاہ سے جا، اوپر پہاڑ پر چلا جا اور جا کر کیا کر، کھا پی، کیونکہ میں کثرت کی بارش کی آواز کو سن رہا ہوں۔ پریز، ونڈرفل، پاورفل ورس، ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ وہ لہریں جن سے ہم تر رہے ہیں، وہ لہریں جو مصیبتوں کی لہریں ہیں، وہ لہریں جو بیماریوں کی لہریں ہیں، اب خدا کے فضل کی لہر آ رہی ہے، اس کی برکتوں کی لہر آ رہی ہے۔ اور خدا کا خادم ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ بڑی کثرت کی بارش ہے۔ آمین۔ اپنے حالات سے آج نگاہ ہٹائیں۔ ملک کا بادشاہ ملک کے حالات کو دیکھ کے ایلیا سے ڈسکس کر رہا تھا، اور ایلیا کس کو ڈسکس کر رہا ہے؟ ایلیا آسمان پر آنکھیں لگائے ہوئے ہیں۔ بارش کہاں سے آنی ہے؟ بارش کہاں سے آئے گی؟ آسمان سے۔ میں آسمان کی طرف اپنی آنکھیں اٹھاؤں گا۔ حالات سے اپنی آنکھیں ہٹائیں، اپنے معجزے کو اپنے سامنے دیکھیں، اپنے معجزے کو اپنے سامنے دیکھیں، اس بلیسنگ کا نام لیں، اپنے معجزے کو اپنے سامنے دیکھیں۔ تو میرے سامنے ہے، تو میرے سامنے ہے، تو میرا معجزہ ہے، تو میری برکت ہے، تو میرے سامنے ہے۔ بڑی کثرت کی آواز ہے۔ ایلیا اس کو کہتا تو اوپر چلا جا۔ خادم کدھر چلا گیا؟ ایلیا کہاں چلا گیا؟ آج بہت سے لوگ کھانے پینے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اور خادم کس طرف جا رہا ہے؟ خادم دعا کے لیے جگہ ڈھونڈ رہا ہے۔ مجھے کوئی جگہ ملے اس پہاڑ کے اندر، اس غار کے اندر، جہاں میں اپنے گھٹنے ٹیک لوں اور میں جو آواز سن رہا ہوں، میں جو آواز سن رہا ہوں، میں اس آواز کو پھر حقیقت میں ہوتے ہوئے بھی دیکھ لوں۔ ایلیا اس غار کے اندر چلا گیا، کرمل کی پہاڑی پر اس غار کے اندر جاتا ہے اور اپنے نوکر سے یہ کہتا ہے جا اور اوپر جا کے دیکھ، اوپر جا کر دیکھ۔ کیا اگر میں کہوں اوپر جا کے دیکھ، اس علاقے میں چرچ بن چکا ہے۔ آر یو ایگری؟ آر یو ایگری؟ آپ شاید پہلی بار جائیں آپ کو نظر نہیں آئے گا، آپ شاید دوسری بار جائیں آپ کو نظر نہیں آئے گا، آپ کہیں گے سر کچھ بھی نہیں ہے، ابھی تو جگہ بھی نہیں خریدی۔ لیکن میں جانتا ہوں کہ ایک وقت وہ جلد آنے والا ہے جب اسی چھت سے کھڑے ہو کے ہم اس پلیس کو بھی دیکھیں گے، ہم اس بلڈنگ کو بھی دیکھیں گے، اور ہم یہ کہیں گے کہ کثرت کی برکت کی آواز کو ہم نے معجزے میں بدلتے ہوئے دیکھ لیا ہے۔ آج وہ کثرت کی برکت کی آواز جس کو ہم سن رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں۔ ایلیا کیا سکھا رہے ہیں؟ گلوری ٹو جیسس۔ اوپر چلا گیا، کہنے لگا جا اور جا کر نظر کر۔ نوکر بھی اوپر گیا اور واپس آ کر کہنے لگا نو سر، کڑک دھوپ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کوئی نام و نشان بارش کا نہیں ہے۔
اوکے، ہم ایک بار دعا کرتے ہیں، ہمیں معاوضہ نہیں ملتا، بلیسنگ نہیں ملتی، ہم ڈسہارڈ ہو کر بیٹھ جاتے۔ ایلیا نے کہا نو، جاؤ اور جا کر دیکھو۔ وہ پھر واپس آیا، نو سر، اس نے کہا 7 بار جا۔ 7ویں چکر پر کیا ہوا؟ بائبل میں کہیں اور بھی کچھ 7ویں بار جب گئے تو کچھ ہوا؟ کچھ ہوا؟ 7 کا مطلب، 7 کے عدد کا مطلب یس کاملیت کا عدد۔ سو خدا نے جو خود کامل ہے، خدا کامل برکتیں ہی برساتا ہے۔ ہیلیلویا۔ خدا پھر وہ برکتیں برساتا ہے جو آ کر کال کو ختم کر دیتی ہے۔ آج خدا کسی کو وہ برکتیں بھی دینا چاہتا ہے جو ان کی اداسی کو ختم کر دے گی، جو ان کی مایوسی کو ختم کر دے گی، جو ان کی مصیبتیں پریشانیوں کو بھی ختم کر دے گی۔ ہمارا خدا آج وہ برکتیں برسانے کو ہے۔ پریز دی لارڈ، ہیلیلویا۔ کہنے لگا جاؤ اور جا کر دیکھو، کہنے لگا کچھ نہیں ہے، کہنے لگا 7 بار جا اور جا کر دیکھ وہاں پر کیا ہے۔ ملک کا بادشاہ بھی اوپر ہی ہے، اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا، لیکن خادم کو جو غار کے اندر بیٹھا ہے اس کو نظر آ رہا ہے۔ ایمین، خادم کو نظر آ رہا ہے۔ اور آج میں بہتوں کو دیکھ رہا ہوں، میں نیکسٹ ایئر بہتوں کی گواہیاں سنوں گا، اسی سال میں سنوں گا اپنی چرچ بلڈنگ کی گواہی بھی اسی سال۔ پریز ہیلیلویا۔ آج خدا کچھ کرنے کو ہے۔ Praise Him. Glory to Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. کہنے لگا جاؤ بار بار۔ وہ خادم بھی کہتا ہوگا 3 سال سے نہریں سوکھ گئی، نالے سوکھ گئے، لوگ مرنے لگے، آج مرد خدا کو کیا ہو گیا؟ یس، جو کام 7 سالوں سے نہیں ہوا، جو کام 10 سالوں سے نہیں ہوا، جو کام 20 سالوں سے نہیں ہوا، جو کام 3 سالوں سے نہیں ہوا، آج مرد خدا یہ کہہ رہا ہے کثرت کی بارش کی آواز ہے۔ بارش برکت کی علامت ہے۔ وہ آیا اور کہنے لگا کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر جب 7ویں بار وہ گیا اور 7ویں بار جب واپس آیا، اس نے آ کر اسے کہا دیکھ دیکھ مرد خدا، دیکھ مرد خدا، ایک چھوٹا سا بادل ہاتھ کے برابر، انسان کے ہاتھ کے برابر، کتنا سا بادل؟ انسان کے ہاتھ کے برابر چھوٹا سا بادل سمندر میں سے اٹھا ہے۔ یس، کہاں سے بادل اٹھ رہا ہے؟ سمندر میں سے بادل اٹھا ہے۔ وہ بادل سمندر میں سے ہاتھ کے برابر، انسان کے ہاتھ کے برابر ایک چھوٹا سا ہاتھ اور ایک چھوٹا سا بادل، وہ اس میں سے نکلا ہے۔ اس بادل میں سے بارش ہونی ہے۔ اس کے نوکر نے دیکھا، اسے کب کام ہو گیا؟ ہیلیلویا۔ وہ چھوٹا، ایک چھوٹی سی منسٹری، ایک چھوٹا سا چرچ، ایک چھوٹی سی ورشپ ٹیم، ایک چھوٹا سا خادم، ایک چھوٹا سا خادم اٹھا ہے، ایک چھوٹا سا چرچ اٹھا ہے، ایک چھوٹی سی منسٹری اٹھی ہے، ایک چھوٹا سا گروپ اٹھا ہے، اور جس نے خدا کی برکتوں کو لینا ہے، ایک چھوٹا سا ہاتھ کے برابر بادل اٹھا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ایلیا کیا کہتا ہے؟ اس سے کیا کہا؟ اسے کب کہاں جا؟ اخیب بادشاہ کے پاس،
अखीब इसराइल का बादशाह है, कहने लगा उसके पास जा और उसको कह के पहले तू ऊपर गया था पहाड़ पे, अपने घोड़े रथ पकड़ और यहां से नीचे उतर। क्यों नीचे उतर? क्योंकि बारिश तुझे घेर ना ले। नीचे भाग, ये ना हो बारिश आए और तू ऊपर का ऊपर ही न जाए। नीचे उतर। और फिर वो जाता है और फिर जाकर लिखा है थोड़ी ही देर में, यस, कितनी देर लगती है खुदा के काम करने में? थोड़ी ही देर, थोड़ी ही देर, थोड़ी ही देर, थोड़ी ही देर, थोड़ी ही देर में क्या लिखा है? आसमान घटा से और आंधी से स्याह हो गया। आसमान किससे? एक छोटा सा बादल उठा है और फिर क्या हो रहा है? आसमान घटा से और आंधी से। यू नो, आप जानते हैं कि बारिश बरसाने के लिए सबसे पहले आसमान चाहिए, उसके बाद घटा चाहिए और फिर उसके बाद आंधी चाहिए। यस, खुदा की आंधी जब चलती है, प्रेज, ईमान 2 बाब में खुदा की आंधी चली, ऐसी रूहुल कुद्स का नज़ूल, और ये आंधी रूहुल कुद्स की कुदरत को जाहिर करती है। और वहां पर ईमान 2 बाब में भी जब रूहुल कुद्स नाज़िल हुआ तो जोर की आंधी का सुनाटा छा गया, जोर की आंधी थी। और लिखा है और बड़ी, यस, और बड़ी बारिश। छोटा सा हाथ उठा है, कितना हाथ? छोटा सा हाथ इंसान, छोटा सा बादल इंसान के हाथ के बराबर, छोटा सा। हम बहुत दफा ये सोचते हैं, ग्लोरी टू जीसस, आए अपने दोनों हाथ उठाकर खुदा से कहे तेरा शुक्र हो, इस छोटी बरकत के लिए तेरा शुक्र हो, इस थोड़ी बरकत के लिए तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो खुदा, तेरा शुक्र हो खुदा, तेरा शुक्र हो खुदा। रामा शंकर रामा कामा, आमेन। छोटा, थोड़ा, यस, एक औरत के पास थोड़ा सा था। क्या था थोड़ा? क्या था थोड़ा? आटा और तेल, आटा और तेल, थोड़ा सा। ये एलिया का ही वाकया है। यस, थोड़ी बरकत के लिए भी खुदा का शुक्र है। खुदा थोड़ी बरकत को भी बढ़ा देता है। हालेलुया। खुदा थोड़ी बरकत को भी बढ़ा देता है। खुदा थोड़े आटे को भी बढ़ा देता है। खुदा थोड़े बादल को भी, छोटे बादल को भी घटा के अंदर बदल देता है। यस, एक छोटा सा बादल था। खुदा हमारे नेचुरल को लेता है और हमारे नेचुरल को लेकर वो सुपर नेचुरल में बदल देता है। तुम्हारा थोड़ा इतना हो जाएगा कि लोग देखते रह जाएंगे। आमीन। और आज मैं बथेरों को यहाँ पे देख रहा हूँ, उनका थोड़ा इतना हो जाएगा कि लोग देखते रह जाएंगे। आज खुदा आपसे कलाम कर रहा है, कसरत की बारिश, कसरत की बारिश, कसरत की बारिश है। आमीन। हालेलुया, हालेलुया, ग्लोरी टू जीसस, हालेलुया। 45वीं आयत में हम जाएंगे। थोड़ी ही देर में आसमान घटा और आंधी से स्याह हो गया। हालेलुया, प्रेज़ जीसस, हालेलुया।
आज बहुतों की जिंदगी पर बरकतें लाने को है। खुदा की बरकतों की बारिश आज बथेरों की जिंदगी पर होने को है। खुदा कुछ करने को है, खुदा कुछ करने को है। खुदा सिर्फ आवाज सुनाता नहीं है, बल्कि खुदा फिर हमें वो बरकत दिखाता भी है। बहुत दफा हमने सिर्फ सुना है, आज खुदा आपको दिखाएगा। हालेलुया। आज खुदा की बरकतें आने को है। 3 साल से कुछ नहीं हुआ, 3 साल से हालात नहीं बदले, 3 साल से बरकत रुकी हुई है, 3 साल से परेशानी बढ़ रही है, 3 साल से कारोबार में ब्रेक लगी हुई है, 3 साल से मुआवजा नहीं हुआ है, लेकिन खुदा आज ये कह रहा है कसरत की बरकतें आने को है। खुदा जितनी बरकतें देने को है, तेरे पास रखने की जगह नहीं रहेगी। कसरत की बारिश। ग्लोरी टू जीसस। आज खाली दामन भरने को है, आज खाली जिंदगियां भरने को है, आज खाली दामन बरकतों से भरने को है। उसके रूह की बारिश बरसेगी, आज जिंदगियां बदलेंगी। आसमान कटाओं से काला हो गया, अब कसरत की बारिश जाहिर हो रही है, अब कसरत की बरकत जाहिर हो रही है। ओ ये काल का वक्त है, ये काल खत्म होने का वक्त है, ये काल के खत्म हो जाने का वक्त है, तेरी मायूसी के खत्म होने का वक्त है, तेरे आंसुओं के खत्म होने का वक्त है। खुदा तेरे आंसुओं को खुशी के आंसुओं में बदल देगा। ये वक्त उसकी बरकतों का वक्त है। और अपने दामन को फैला लीजिए और जितनी बरकतें रिसीव कर सकते हैं कीजिए। आइए उससे मांगे, खुदा हमें ब्लेस कर, खुदा हमें ब्लेस कर। आइए मांगना शुरू करें। ग्लोरी टू जीसस। खुदा मुझे ब्लेस कर, खुदा मुझे ब्लेस कर। आइए बरकत मांगे। अपने साथ वाले पर हाथ रख के उसे के अपने साथ वाले से अपने साथ वाले को ब्लेस करें, अपने साथ वाले को बरकत दे। कसरत की बारिश की आवाज है, बरकतों की आवाज है। ब्लेस करें, ब्लेस करें। ग्लोरी टू जीसस। खुदा की बरकत का वक्त शुरू हो चुका है, खुदा की बरकत का वक्त शुरू हो चुका है। हालेलुया, हालेलुया। ब्लेस करें, ब्लेस करें, ब्लेस करें, ब्लेस करें। ग्लोरी टू जीसस, ग्लोरी टू जीसस, ग्लोरी टू जीसस। ब्लेस करें अपने साथ वाले को। इंदा रामा शंदा राबा कामा रबा, इंदा रामा शंदा राबा कामा रबा, इंदा रेबे शंदा राबा रबा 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 रबा। ओ रामा शंदा राबा कामा रबा, इंदा रेबे रेबे रिया। ब्लेसिंग, ब्लेसिंग, ब्लेसिंग को रिसीव करें, ब्लेसिंग को रिसीव करें, ब्लेसिंग को रिसीव करें, ब्लेसिंग को रिसीव करें, ब्लेसिंग को रिसीव करें। कसरत की बरकतों को रिसीव करें, कसरत की बरकतों को रिसीव करें। तेरे हालात बदल रहे हैं, तेरी जिंदगी बदल रही है। ग्लोरी टू जीसस, ग्लोरी टू जीसस, ग्लोरी टू जीसस, ग्लोरी टू जीसस, ग्लोरी टू जीसस।